बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ में इफ्तिखार काज़मी। कोई तो है जो सबको डरा रहा है और कोई तो है जिसका नाम हर जगह आ रहा है। क्या ये राना सना है? राना सनाउल्लाह का नाम बहुत सी जगहों पे आ रहा है और इस वक्त उनका नाम अपोजिशन के हलकों में गूंज रहा है। कल इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के लिए वारंट जारी किए गए हैं। इस्लामाबाद के मारगला थाने से उनके वारंट गिरफ्तारी जारी होने के बाद कल रात तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान खान की गिरफ्तारी की अफवाहें फैली हुई थी और ज़मान पार्क पर लोगों की बड़ी तादाद मौजूद थी और उनकी हिफाजत के लिए इंसाफियन सारी रात जागते रहे, यानी ना सोवांगे ना सौन देंगे। तो हुकूमत के कुछ लोग खुद भी जाग रहे हैं और अपोजिशन के लोगों को भी जगाने का काम कर रहे हैं। तो इमरान खान साहब की गिरफ्तारी तो नहीं हो सकी, लेकिन उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए जाने की इतलात है और ये बताया गया इस्लामाबाद के मारगला थाने में कोई FIR दर्ज है इमरान खान के खिलाफ, जिसमें दफात 506, 509, 188 और 189 लगाई गई हैं और इसमें उनकी गिरफ्तारी हो सकती है। लेकिन अभी तक उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई। जब मैं ये व्लॉग कर रहा हूँ सुबह आपके सामने, तो इमरान खान साहब खैरियत से हैं, उनको फ़िलहाल गिरफ्तार नहीं किया गया। लेकिन वो कहते हैं ना कि रात उनकी यकीनी तौर पर अजियत में गुजरी होगी और शायद यही चाहते हैं कि उनको मेंटल टॉर्चर जो है वो मिलता रहे। और नवाज शरीफ साहब ने बयान दिया है, उनका एक बयान आया है और उनसे सवाल पूछा गया है कि ये जो तहरीक इंसाफ के लोग पकड़े जा रहे हैं इनके बारे में आपकी क्या राय है। तो उन्होंने जो जवाब दिया वो ताज़ियाना बन के तहरीक इंसाफ वालों को लगा। और दूसरी खबर शेर रशीद से रात भर होने वाली तफ्तीश के हवाले से। आज शेर रशीद को रिमांड के लिए, मजीद रिमांड के लिए इस्लामाबाद की अदालत में पेश किया जाएगा, लेकिन इस वक्त 3 थानों की पुलिस उनके पीछे है, यानी शेर रशीद साहब बड़ी डिमांड में है। कराची पुलिस उन्हें मांग रही है, मरी पुलिस उन्हें मांग रही है और एक और थाने में उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है, वो पुलिस भी उन्हें डिमांड कर रही है। और इसके अलावा आज खुद इस्लामाबाद पुलिस उन्हें, रावलपिंडी पुलिस उनका मजीद रिमांड जो है वो मांगने की दरख्वास्त करेगी। उनका रिमांड दिया जाएगा या नहीं, या उन्हें जुडिशल कर दिया जाएगा। लेकिन इस बात का इम्कान है कि अगर अदालत उन्हें जुडिशल करती है तो उनको कराची पुलिस के हवाले कर दिया जाए। शेर रशीद साहब का एक ट्रेंड चल रहा है सोशल मीडिया के ऊपर कि मेरी जान को ख़तरा है। उनके वकील ने उनसे मुलाकात के बाद एक वीडियो बयान जारी किया और उस बयान में उन्होंने कहा मुझे कराची ले जाकर मुझे मारने की साजिश की जा रही है, मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, मेरी जान को शदीद खतरात लाहक है। और उन्होंने 5 अफराद के नाम बता दिए हैं कि जो उनके कत्ल के यानी मुमकिन कातिल हो सकते हैं, जो उनको कत्ल कर सकते हैं। तो वो लोग कौन है वो आपको बताएंगे। इसके अलावा शेर रशीद साहब के बारे में बहुत से लोग फिक्रमंद थे कि उनको यूरिन क्यों नहीं आ रहा, उनका पेशाब क्यों नहीं निकल रहा। तो ये भी इतलात है कल रात उनको बार बार पेशाब आया और उनकी ये मुश्किल हल हो गई है। इसके अलावा तफ्तीश उनसे की गई है, कुछ सवाल जवाब उनसे हुए हैं, वो क्या हुए हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन तहरीक इंसाफ अब नया बयानिया बना रही है और तहरीक इंसाफ का नया बयानिया ये है कि उनके जो लोग गिरफ्तार हो रहे हैं वो करप्शन पे नहीं हो रहे, बल्कि वो बयानबाजी पे हो रहे हैं। शेर रशीद अगर गिरफ्तार होते हैं तो उनका कुछ कसूर भी बयानबाजी है। उन्होंने एक ऐसा बयान दिया है जो कि मुतनाज़ा था और उनके बयान की वजह से उन्हें पकड़ा गया है। चाहे वो आसिफ ज़रदारी के हवाले से था, चाहे वो कोई और बयान था, लेकिन उनको भी बयान की वजह से गिरफ्तार किया गया। इमरान रियाज भी बयानबाजी की वजह से पकड़े जा रहे हैं। शानदाना गुलजार पे भी बयानबाजी के ऊपर मुकदमा हुआ है और आजम स्वाति को भी इसलिए पकड़ा गया था कि उसने कोई बयान दिया था और फवाद चौधरी को भी इसलिए धर लिया गया था कि फवाद चौधरी ने भी कोई बयान दिया था। शहबाज गिल इससे पहले ज़ेर ताब रह चुके हैं, उनको भी इसी बात पर गिरफ्तार किया गया था कि उन्होंने एक बयान दिया था। तो तहरीक इंसाफ के जो लोग गिरफ्तार हुए हैं उनके बारे में तहरीक इंसाफ का जो बयानिया है वो ये है कि हमारे लोग करप्शन पर गिरफ्तार नहीं हो रहे, हमारे लोग इजहार राय की आज़ादी के जुर्म में गिरफ्तार हो रहे हैं। यानी वो जो बात करते हैं उस बात को पे उन पे मुकदमा होता है, उन पे FIR कटती है तो उनको गिरफ्तार किया जाता है। तो ये बात ही इस बात तो उनका ये बयानिया ही इस बात को साबित करने के लिए काफ़ी है कि हुकूमत उनके खिलाफ कोई सियासी इंतकाम नहीं ले रही। अगर हुकूमत सियासी इंतकाम की कार्रवाइयों का इरादा रखती तो फिर उन पर करप्शन के मुकदमा डाले जाते, उन पर उसी तरह हेरोइन डाली जाती। जिस तरह राना सनाउल्लाह पे 15 किलो हेरोइन डाली जा सकती है तो शेर रशीद पे क्यों नहीं डाली जा सकती। अब शेर रशीद पे शराब का केस डाला गया, यानी उनसे शराब बरामद हुई, लेकिन उनकी रिक्वेस्ट पे वो बात जो है वो यानी कुछ उनके भी इज़हार है। जो बंदा 16 मरतबा वफाकी वजीर रहा है, किधर कहीं ना कहीं उसके ताने बाने मिलते हैं। तो उसने एक बहुत ही आला जगह पर रिक्वेस्ट की कि मैंने गोली मार दियो पर मेरे से शराब ना पाओ।
تو وہ جو شراب والا معاملہ نا وہ ان کا وہ بھی ہٹا دیا گیا، تو ان پہ وہ جو شراب پکڑی گئی تھی وہ بھی نہیں ڈالی گئی، تو جو حکومت ان پہ ان کے جو اصلی جرم ہے وہ بھی نہیں ڈال رہی، تو پھر اس کے اوپر یہ الزام لگانا کہ وہ سیاسی انتقام لے رہے ہیں، یہ بات کو مناسب نہیں لگتی۔ لیکن پی ٹی آئی کا بیانیہ بڑا سٹرونگ ہے، وہ یہ کہہ سکتے ہیں، وہ حق میں جانا ہے اس بات میں کہ جی ہمارے بندے کرپشن پہ تو نہیں پکڑے جا رہے، ان کے پاس ہمارے خلاف کچھ نہیں ہے، ہمارے بندے صرف بد زبانی بد کرداری پر پکڑے جا رہے ہیں۔ میں کیا پوری قوم اس بات پر کنونس ہے کہ تحریک انصاف کے آنے کے بعد جو سیاست کے اندر بلکہ معاشرے کے اندر بد تہذیبی بد کرداری بد زبانی پھیلی ہے، یہ اصل جرم تو ان کا یہ ہے کہ انہوں نے معاشرے کے اندر وہ زہر پھیلایا جس نے تفریق پیدا کر دی ہے۔ لیکن یہ بھی کرپشن کے زمرے میں آتا ہے، اگر آپ مالی کرپشن کرتے ہیں تو یہ اخلاقی کرپشن ہے جو اس سے بڑا یعنی ثبوت ہے۔ جہاں پاکستان مالی طور پر دیوالیہ ہونے کے قریب پہنچ گیا ہے، اس سے بھی زیادہ اگر آپ دیکھیں گے تو پاکستان اخلاقی طور پر دیوالیہ ہونے کے قریب پہنچ گیا، اور اس کی وجہ عمران خان صاحب ہے۔ جو معاشرے میں انتشار بد زبانی بد تمیزی بد تہذیبی پھیلائی گئی ہے، جو کچھ فوج کے بارے میں کہا جاتا ہے، جو کچھ پاکستان کے پچھلے 70 سال میں حکمران رہنے والے لوگوں کے بارے میں بد زبانی کی جاتی ہے، اس کی تو کوئی مثال نہیں ملتی۔ اور پھر خان صاحب ویسے ایکسپوز ہو گئے ہیں، اور وہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ مزید ایکسپوز ہوتے جا رہے ہیں۔ نواز شریف کا ایک ویڈیو کلپ سامنے ہے اور وہ بڑی تیزی سے وائرل ہو رہا ہے۔ اس کلپ میں انہوں نے عمران خان صاحب کے اس بیان کا حوالہ دیا جس میں عمران خان صاحب یہ کہتے تھے کہ میں ان کو رلاؤں گا۔ تو نواز شریف سے ایک سوال پوچھا گیا تو اس کے جواب میں نواز شریف صاحب نے، ان کی ذرا حصے مزاح اچھی ہے، تو انہوں نے کہا کہ شاید عمران خان صاحب نے یہ جو بیان دیا تھا کہ میں ان کو رلاؤں گا، یہ بات انہوں نے اپنے لوگوں کے بارے میں کہی تھی۔ آج کل جیل سے جو آ رہا ہے وہ رو رہا ہے، تو کیا معاملہ؟ آج کل جیل سے جو آ رہا ہے وہ رو رہا ہے، تو کیا معاملہ؟ جیل میں اتنے حالات خراب ہوتے ہیں؟ وہ عمران خان نے کہا تھا نا جی کہ میں ان کو رلاؤں گا، کئی دفعہ کہا اس نے کہ میں ان کو رلاؤں گا، پتہ نہیں وہ ہمیں کہہ رہا تھا یا ان لوگوں کو کہہ رہا تھا جو آج رو رہے ہیں۔ تو میاں صاحب کا یہ بیان جو ہے یہ اس لیے انہوں نے اس کو مینشن کیا ہے کہ تحریک انصاف کے جتنے لوگ پکڑے جاتے ہیں، اب وہ اگر مالی کرپشن میں نہیں پکڑے جاتے اور وہ اخلاقی کرپشن میں پکڑے جاتے ہیں یا بد زبانی کی وجہ سے پکڑے جاتے ہیں، بد تہذیبی کی وجہ سے پکڑے جاتے ہیں، تو پھر روتے کس بات پر ہے؟ جب آپ کوئی کسی کو برا بھلا کہتے ہیں، کسی کے بارے میں بری بات کرتے ہیں، تو پھر بری بات سننے کا یا اس کا ریئیکشن دیکھنے کا حوصلہ بھی رکھنا چاہیے۔ اور اگر ہم کمپیئر کریں گے کہ جو سزائیں مسلم لیگ نون کے لوگوں کو دی گئی یا پیپل پارٹی کے لوگوں کو جس طرح گرفتار کیا گیا، ان کو اگر کمپیئر کریں گے تو پھر پی ٹی آئی کے لوگ تو بیچارے وہ کہتے ہیں نا، وہ صحیح کہتے تھے مشاہد اللہ صاحب کہ ہم تو بھگت لیں گے، مشاہد اللہ مرحوم کی بات کر رہا ہوں کہ ہم تو بھگت لیں گے، آپ بھگت بھی نہیں پائیں گے۔ اور تحریک انصاف کے لوگوں پر ابھی وہ مقدمات نہیں چلے جو مالی کرپشن کے مقدمات ہوتے ہیں، کیونکہ مالی کرپشن کا جب مقدمہ آتا ہے تو پھر آپ کی ضمانت ہوتے ہوتی ہے، پھر وہ کیس میں آپ کی پیشیاں ہوتی ہیں، گرفتاری کے بعد آپ کو پھر بار بار عدالتوں کے چکر کاٹنا پڑتے ہیں، اور 10,000 معاملہ چلتے ہیں کرپشن کے اوپر، آپ گرفتار ہوتے ہیں تو 10 محکمے آپ کو پکڑتے ہیں، ایف آئی بھی پکڑے گا، اینٹی کرپشن بھی پکڑے گی، اور بھی محکمے آپ کو پکڑیں گے، آپ کو ایف بی آر بھی پکڑ لے گا، تو آپ کی زندگی جو ہے نا اجیرن کر دی جائے گی۔ لیکن یہاں تک چھوٹا سا مقدمہ ہوتا ہے، ایک بیان دیا، جج کے سامنے جا کر سوری جج صاحب غلطی ہو گئی، منہ سے نکل گیا تھا، جج کا لو ضمانت ہو گیا جی۔ تو یہ صرف جو ہے نا وہ ہلکی پھلکی موسیقی ہے۔ اب جو میں نے شروع میں بات کی تھی، کوئی تو ہے جو سب کو ڈرا رہا ہے، اب مجھے لگتا ہے رانا ثناء اللہ صاحب بھی فیلر پھینکتے ہیں اور انہوں نے ڈرا کے رکھا ہوا ہے۔ ویسے تو وہ پریکٹیکلی بھی لگتا ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں پکڑ دکڑ چل رہی ہے، لیکن بنیادی طور پہ انہوں نے عمران خان صاحب کو ٹیز کرنے کا اور ان کو ٹینشن دینے کا پلان بنا رکھا ہے، اور اسی لیے وہ روز تحریک انصاف کے لوگ زمان پارک پہ پہنچ جاتے ہیں، اور روز پی ٹی آئی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے ایک میسج چلتا ہے کہ پہنچے عمران خان کو گرفتار کرنے لگے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کی گرفتاری کے لیے جو یعنی خوف ہے وہ ابھی تک تحریک انصاف کے اوپر برقرار ہے۔ اس وقت یہ دو بھی ایشو چل رہے ہیں، ایک تو دہشت گردی کا معاملہ چل رہا ہے پاکستان کے اندر، اور پاکستان کی فوج اور سول اور ملٹری قیادت جتنے لوگ ہیں کل بیٹھے تھے، کل اس کے اوپر ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، اور تحریک انصاف کو بھی دعوت دی گئی تھی، لیکن عمران خان صاحب نہیں آئے، انہوں نے اپنے کسی نمائندے کو بھیجا۔ تو اب یہ پچھلے 10 سال سے کے پی کے میں حکمران ہے خان صاحب، اور سیاسی اختلافات اپنی جگہ پر، لیکن ذمہ داری ان کی بنتی ہے۔ 10 سال اگر وہ صوبے کے حکمران رہے ہیں تو انہوں نے 10 سال میں اس صوبے کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کیا کیا،
کون کون سے انہوں نے ادارے بنائے, کون کون سے ان کی پالیسی کیا تھی, انہوں نے کتنے فنڈ خرچ کیے, یہ سب سوالوں کا جواب دینا ان کی ذمہ داری ہے, اور انہیں فیصلہ سازی میں شامل ہونا چاہیے تھا. آج نہیں تو کل یہ مقدمات ختم ہو جائیں گے, اگر وہ اپوزیشن میں ہے تو یہ دور ختم ہو جائے گا. اگر آپ دیکھیں 2 سال پہلے تو ساری پی ڈی ایم اپوزیشن میں تھی, کوئی سوچ سکتا تھا یہ دوبارہ حکومت میں آئیں گے, لیکن آ گئے, کیونکہ کارکردگی اگر خان صاحب کی اچھی نہیں تھی تو دوسرے لوگ آ گئے, اور اگر ان کی اچھی نہیں ہوگی تو خان صاحب کو موقع مل جائے گا. آ جا کے یہی 2-3 پارٹیاں پاکستان کے اندر بڑی جو جماعتیں ہیں, ان میں سے ہر ایک کو موقع مل سکتا ہے. اگر ایک کی پرفارمنس بری ہے, یا اس کے حالات اچھے نہیں, یا اس کے تعلقات اچھے نہیں, تو وہ اقتدار سے باہر ہو جائے گی. لیکن اگر اس کو سہولت کار مل جائیں گے, تعلقات اچھے ہو جائیں گے, اور حالات بھی اچھے ہو جائیں گے, تو سارے مقدمات بھی ختم اور حکومت بھی مل جائے گی. تو کل کو آپ پھر حکومت میں آئیں گے تو پھر انہیں کیا پتہ کیا فیصلے ہو چکے ہیں اور کیا کیا ہو چکا ہے. تو خیبر پختونخوا میں جو ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا, جس میں فوج موجود تھی, جس میں سارے ادارے موجود تھے, کیا میسج گیا؟ یعنی فوج میں یہ میسج گیا ہے کہ تحریک انصاف قومی دھارے کی جماعت نہیں ہے. یہ میسج گیا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ نیشنل انٹرسٹ کے جو معاملات ہیں ان میں وہ نہیں بیٹھ سکتے. اب نئے آرمی چیف ہے عاصم منیر صاحب, عمران خان کے ساتھ انہوں نے ایز اے DGI سے کام کیا ہوا ہے, لیکن اگر اس موقع پر اگر وہ اس ٹیبل پہ بیٹھ جاتے, مذاکرات کے ٹیبل پہ, تو یہ فوج کی قیادت کو پیغام جاتا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ خان صاحب نے فوج کے اندر جو ان کا جو سمپتھی فیکٹر ہے نا, اس کو اور کٹ ٹو سائز کر لیا اور ریڈیوس کر لیا. کہیں نہ کہیں تو سوچا گیا ہوگا نا, مطلب فوجی جتنے بیٹھے تھے وہاں پہ, اسٹیبلشمنٹ کے لوگ بیٹھے تھے, چلے آپ کے سیاسی قیادت سے اختلافات ہیں, باقی لوگ تو بیٹھے تھے نا, آپ خود نہیں جا سکتے, آپ اسد کیسر کو بھیجتے, آپ پروہت خٹک صاحب کو بھیجتے. پروہت خٹک صاحب تو پولیٹیشین ہے اور وہ سمجھدار آدمی ہے, وہ جا سکتے تھے. یا خیبر پختونخوا کا جو ایکس محمود خان ایکس CM, تو 2 CM محمود خان چلے جاتے, پروہت خٹک چلے جاتے, اور وہ بتاتے جی ہم نے اس صوبے میں یہ کام کیے, اور پھر ہمیں یہ رکاوٹیں پیش آئی, ہمیں یہ وفاق سے ہیلپ چاہیے تھی, وہ نہیں ملی. یہ بات آن ٹیبل ہو جاتی, آن ریکارڈ آ جاتی, لیکن وہ انہوں نے اس کا بائیکاٹ کر کے خود اپنے پاؤں پر ایک اور کلاڑی جو ہے وہ مار لیے, اور اپنے لیے انہوں نے خاصی مشکلات جو ہیں وہ میں اضافہ کر لیے. کل کو یہ کہیں جی ہمارے ساتھ زیادتی ہو رئی ہے, فوج مدد کرے, تو فوج کہاں سے مدد کرے گی آپ کی؟ اسٹیبلشمنٹ کے اگر دل میں کوئی نرم گوشہ خان صاحب کے لیے تھا بھی, تو مجھے لگتا ہے انہوں نے, حالانکہ وہ لیفٹیننٹ جنرل امجد شعیب صاحب جو ہے وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ان کو جانا چاہیے اور اپنے وہاں پہ بات کرنی چاہیے, لیکن انہوں نے یہ نہیں گئے, اور بائیکاٹ کر کے انہوں نے بڑا میسج دے دیا کہ ہم نے بڑا کام کر دیا. تو یہ جو ہے نا وہ نرگسیت کے میرے گوڈے پھڑو, وہ کسی نے نہیں اب پکڑنے. اب جو پکڑے گا وہ سیدھا سیدھا پکڑے گا کالر سے, اور پکڑ کے اندر کر دے گا, جو ان کو اصل خدشہ ہے. اس کے علاوہ IMF نے ایک بڑی ڈیمانڈ کی ہے, وہ چونکہ ابھی کنفرم نہیں ہے تو میں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا, لیکن اگر وہ ڈیمانڈ کی ہے تو بڑا رولا پینا, کیونکہ وہ پھر ڈیمانڈ جو ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے, اور وہ کسی کے لیے بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے, نہ پولیٹیشین کے لیے نہ کسی اور کے لیے. وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, لیکن باقی کے سارے مطالبات جائز ہیں. لیکن یہ مطالبہ بجلی مہنگی کر دو اور گیس مہنگی کر دو, یہ عوام کے اوپر ظلم ہے, اور یہ اگر حکومتیں کرتی ہیں تو پھر ظاہر ہے اس کا بہت ہی بڑا وہ کہتے ہیں نا رد عمل آئے گا, اور اس رد عمل کے نتیجے میں ہم پھر اس طرف لوگ چلے جائیں گے. ہم سے مراد یہ کہ عوام پھر دوسری طرف دیکھیں گے, وہ یار جنہوں کڈیا وہی ٹھیک سی, اس کے اوپر چاہے توشہ خانہ کا کیس ہے, چاہے وہ عقل سے پیدل ہے, چاہے وہ انڈے کٹے مرغیاں وچھے کا کاروبار کرتا ہے, لوگ کہیں گے یار آئی ٹھیک سی, یا اس سے پہلے کوئی اور تھا پیپل پارٹی, اس کو ہی لے آؤ. اور پھر آپشن لوگ اور دیکھتے ہیں نا, تو جو اس وقت بیٹھا سیٹ اپ پولیٹیکل سیٹ اپ, وہ جو ہے اس کے اوپر کوشچن مارک آئے گا. ہمیں پکڑا ہوا ہے, یہ جو باقی کے کیسز چل رہے ہیں, یہ جو گرفتاریاں, پکڑ دکڑ, یہ ایک الگ پروسیس چل رہا ہے. اس میں شیر رشید کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا کہ ان کو کراچی پولیس لینے پہنچی ہوئی ہے, آج ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا. کل رات جو ان سے تفتیش ہوئی, جو پوچھ گچھ ہوئی, کچھ ذرائع نے اس کی تفصیلات بتائی ہیں, ان سے کچھ سوال جواب کیے گئے, ان سے پوچھا گیا ہے کہ حضور وہ بتائیں وہ ذرائع کیا ہے, آپ کو کیسے پتا کہ خان صاحب کو قتل کرنے کے لیے عاصم زرداری نے کرائے کے دہشت گردوں کی خدمات حاصل کی ہیں, اور وہ کون سا دہشت گرد گروہ ہے, اور یہ اس کے سورسز کیا ہے, ان کے نام بتائیں, آپ کے پاس انفارمیشن کیا ہے. تو
शेर ने कहा इमरान खान को पूछो, इमरान खान से पूछें, मुझे क्या पता हो, मैं तो इमरान खान के बयान का हवाला देता है, मैं तो पॉलिटिशियन हूँ, मुझे मेरे लीडर ने कहा कि जनाब मुझे मार दिया जाएगा, मैंने वो आगे बयान दे दिया। और यही होता है, लीडर बयान देता है कि जो रहनुमा होते हैं उसी बयान को लेकर आगे चलते हैं, क्योंकि लीडर जो बोलता है वो बयानिया होता है। शेख साहब का जवाब सी। और शेख साहब ने कहा कि आप मेरे मुंह में अल्फाज ना डालें कि मैंने कहा कि उनको मार दिया जाएगा। उनसे पूछा गया कि आपने ये भी कहा था कि उनको जहर दे के मारा जाएगा, तो उन्होंने कहा ये भी बात इमरान खान ने कही थी। सारी गल्ला इमरान खान कर रहे हैं, आप मुझसे पूछ रहे हैं, तो मुझे कुछ नहीं पता। और उन्होंने कहा कि जो मारने वाली बात है ये तो खान साहब ने वीडियो रिकॉर्ड कराई हुई है और उन्हें बाहर भेज दी हुई है, तो खान के पीछे लोग पड़े हुए हैं। तो ये उनके यानी सवाल जवाब है। उन्होंने कहा जी अच्छा, फिर जो अब आपके खिलाफ एक मुकदमा हो गया है, कराची पुलिस भी आई हुई लेने के लिए। उनके वकील ने आके एक खबर मार्केट के अंदर यानी छोड़ दी इस बात के बाद कि वो उनको कराची पुलिस ले जा रही है या मरी पुलिस ले जाएगी। तो उन्होंने कहा जी मुझे लोग मारना चाहते हैं और ये मेरी जान को खतरा है। उन्होंने कहा अगर मुझे कुछ हो जाए तो 5 लोगों के नाम लूँगा। इससे पहले भी जब उन्हें पकड़ा गया था ना तो रश था, तो उन्होंने कहा जी ऐसे खुदकुश धमाका हो जाए, मैंने लोग मार देंगे तो फिर यहाँ तो मुझे मारने के लिए लाया जा रहा है, यानी वो खुदकुश धमाका हो तो कल शेर ने मरना, बाकी पुलिस वाले या जो उन्हें पकड़ के लाए हैं, जो उन्हें मारने का इरादा रखते हैं, उनके साथ साथ है, उनको कुछ नहीं होगा। तो इसी तरह उन्होंने ये बात भी कर दी है। उनके वकील का बयान आप सुन लें, जो उन्होंने कहा कि शेख रशीद साहब ने कहा है कि कराची पुलिस जो है मुझे कराची लेकर जाना चाहती है और कराची पुलिस इस्लामाबाद पहुंच चुकी है। उन्होंने कहा है कि 5 लोग हैं जो मुझे मरवाना चाहते हैं। 5 लोगों के उन्होंने नाम बताए और उन 5 लोगों के नाम मैं मीडिया के ऊपर बताना चाहता हूँ। एक का नाम उन्होंने बताया कि शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो और राना सनाउल्लाह। 5 लोग जो है अगर मैं मर जाऊं तो मेरी FIR इन 5 लोगों पे दर्ज की जाए। दूसरा उन्होंने ये कहा है कि जो FIR पूरे पाकिस्तान के अंदर मेरे ऊपर हो रही हैं वो उनके पीछे मीडिया को बताएं कि सेम वही प्लानिंग वाली टीम है और उसी मंसूबे के तहत जैसा कि इससे पहले आजम सवाती जो है उनके ऊपर FIRs की गई, सेम वही प्लानर है पीछे जो मेरी FIRs करवा रहे हैं। तो ये मुझे मारना चाहते हैं। उसके तो ये उनके वकील ने मुलाकात के बाद ये वीडियो बयान जारी किया है और 5 लोगों के नाम बता दिए हैं। उन 5 लोगों में राना सनाउल्लाह का नाम तो होना ही से ना, वो टॉप ऑफ द लाइन है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ वो वैसे ही उनके मुखालफिन में शामिल है। जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो का नाम उन्होंने ले दिया कि ये मुझे मरवाना चाहते, यानी अगर कराची पुलिस मुझे ले गई तो मैंने मार देंगे। वो सही कहते हैं ना, ये टक्कर के लोग हैं, ये कहते थे जेल फलाना ये वो, और इनको भी किसी ने हाथ नहीं लगाया। अभी इनको किसी ने कल भी जो सवाल जवाब किए वो ओवर अ कप ऑफ टी थे। शेख साहब दस दियो, ताड़ी मेहरबानी, ताड़ी जान छुट जाएगी, किन्ने मारे है और किन्ने मारने का इरादा किया इमरान खान ਨੂੰ, लेकिन वहां पे हाथ खड़े। राना सनाउल्लाह के जब से वो आए हैं लंदन से, उनको टास्क मिला हुआ है कि जनाब इन्हों न खेडेंगे न खेडन देंगे, इनको ज़रा थोड़ी सी ज़मीन गर्म करके दिखाएं। मौलाना फजल रहमान ने कहा था ना कि ज़मीन इतनी गर्म कर देंगे कि बैठ नहीं सकोगे। अभी तो सिर्फ ज़मीन गर्म हो रही है। अभी सही है बयानिया PTI का कि उनके ऊपर करप्शन के मुकदमा नहीं है, बनाए नहीं गए, या जो बनाए थे वो चलाए नहीं गए। खान साहब पे कौन से करप्शन का मुकदमा नहीं है? तोशा खाना का मुकदमा उन पे है। वो जो रूहानियत यूनिवर्सिटी के नाम पे जो ज़मीन ली, अब्दुल कादर यूनिवर्सिटी, वो मुकदमा उन पे है। और मुनवा फंडिंग केस, ये भी करप्शन ही है। कौन सा इसमें मामला है जो करप्शन का नहीं है? अभी मालम जब्बा, हेलीकॉप्टर केस, ये सारे केसेस मौजूद हैं जो कि नहीं खोले गए, क्योंकि इनसे फिर सियासी इंतकाम की बू आती है। ये लोगों को बता दिया गया, खोले नहीं गए। लेकिन ये बात नहीं कि करप्शन का मुकदमा नहीं है। अगर आप आज खोल ले वो जो हाईवे के केस है तो मुराद से अंदर हो जाएगा। अगर आप वो रेलवे के केस खोल ले तो शेर रशीद उन केसों में पकड़े जाएंगे। और बड़े बड़े केस, बड़े लोगों पे बहुत सारे मामलात हैं। शहरियार अफरीदी पे केसेस बहुत सारे बन सकते हैं। उनके बहुत सारे मामलात जो है वो फिशी हैं, लेकिन वो हुकूमत नहीं कर रही। अभी उनके ऊपर वो मामला नहीं चले तो ये कह रहे कि ये कहते रहे आप बैल मुझे मार, कि जनाब साढ़े तक करप्शन के मुकदमात बनाओ ताकि लोग पकड़े जाए हमारे। ये क्या बयानबाजी पकड़े हैं, ये तो हमारे फ़ायदे की बात है। तो लग भी यूँ रहा है हुकूमत के इस इक़दाम से उनको फ़ायदा
پہنچ رہا ہے. شیر رشید بیچارہ نکرے لگے ایسے ڈیڈ ہو گیا, ایسی ہونو ہیرو بن گیا ہے, مجھے مار دیا جائے گا, پی ٹی پیچھے لگی شیر رشید بچاؤ, شیر رشید کی جان کو خطرہ. ویسے ان کے لیے نہ کوئی مظاہرہ, نہ کوئی احتجاج, نہ کوئی کال. وہ عمران ریاض کے لیے تحریک انصاف کمپین چلاتی ہے پوری, شیر رشید کے لیے نہیں چلاتی. تو شیر رشید کو پتہ ہے ویسے اپنی ویلیو کا, یہ بات نہیں کہ انہیں نہیں پتا. خبر میرے پاس چودھری فضل کی بھی ہے, لیکن وہ اگلے بھی لاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا گردنوا کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے.